الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بجاه محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم یا رب العالمین مجلس قبول فرما کوئی حاجات لے کے آئے تو حاجات قبول فرما کوئی تکلیف نال آئے تو تکلیف دور فرما کوئی پریشان حال ہے پریشانی دور فرما بے اولاد ہے تو وارث عطا فرما بیمار ہے تو صحت یاب فرما حاضرین مجلس کے جملہ مرحومین مومنین و مومنات کی مغفرت فرما ہزار دعا دی ایک دعا ہے سارے وارث کے ظہور کی تحقیق فرما اللہم اجل لولیک المنن یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد اللہم صلی اللہ الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جاء علی مومن منافق دی پہچان الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمؤمنین والنار للکافرین والمنافقین بے شمار السلام و السلام علی رسول الکریم ابی القاسم محمد اپنے معیار مطابق ایک صلوات پڑھو وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال سبحانه تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واقفهم إنهم مسؤولون صلاة Thank you.
ख्याल बंद कर देते चलते। कोशिश तो यो होनी है मेरी जिक्र तई मुलाकात मबनी रावे जेड़े लम्हा थे मैं तुम्हारा लम्हा जाया न करे सा तुसा मेरा न करे सा। कयामत दे कयामत खेज मनाजिर की तरफ अल्लाह कुरान च कई इशारे दिते उन्हां इशारा चो एक इशारा है फरमाया रोको। अजा एक सवाल बाकी है ले जेड़ा फर्क हो सी तुम्हारी सारी जबान ही के ते वो ईमान ही के या ईमान दे सांगे कट्ठे थी माने है हमेशा बस प्याले रुकी दा वही कुए जेड़ा फैंदा पिया हो ते वो की हो जे लोग इन जेड़े फैंदे पैन अल्लाह की अदालत इच अल्लाह आदे रोको कुरान काफी है तो कुरान को पूछ के दसे आज नहीं दसेंदा कल दसे मुकदे महरम तई दसे मुकदे साह तई दसे जो ओ सवाल के रहे जेड़ा अल्लाह खड़ा के पूछना है जे कुरान दसे तो मैं कू दसे जे कुरान न दसे एक काल सेटिंग कर रखे जेड़ी करनी हुई पूरे डू जे मैं इंशाल्लाह परसा अगर कुरान न दसे तो वत मैं दो आवे मैं वारिस कुरान को पूछ के दसे ना میرے وارث قرآن امام کو پوچھا کہ مولا ایڈیاں سختیاں ساون دے بعد ایڈیاں ہولناکیاں دیکھن تو بعد کوئی ایو نیاں سوال ہے جیڑا باقی رہے ویسی تے اللہ وہندا ہویا کرو کیسی سوال کیڑا ہے فرمایا ہو ولایت علی ابن ابی طالب سوال میرے دادے علی دی ولایت دا ہونا ہے جیڑا اللہ خراب تے پوچھنا ہے تو بہتر ہے اج بہ کے اقرار کر کل کھڑ کے جواب نہ دینا پوے چار سوال تھے انہاں نے ہر بندے تے پہلا سوال علم دے بارے یہ دیتا جو حاصل ہے صرف کتھا کیتا ہی عمرہ تک محدود رکھئی یا غریبہ تک ہی منتقل کیتا ہی کیونکہ اٹھ قسم دے ہیں علماء وچ سات قسم دے علماء معصوم فرمائے ہیں جہنم میں ਉਹਨਾਂ ਸੱਤ ਕਿਸਮ ਦੇ ਉਲਮਾ ਚੋਂ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਉਹਨਾਂ ਉਲਮਾ ਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਇਲਮ ਕੋ ਅਮੀਰਾਂ ਤਈ ਰੱਖਾ ਹੈ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਤਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣ ਦਿੱਤਾ। ਇਲਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, 50 ਸਾਲ ਜੋ ਬੀਤੀ ਆਸੇ ਤੇ ਵਤ ਕਰੇਂਦਾ ਕਿਆ ਰਹੀਆਂ, ਮਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਰਿਸਕ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਦੌਲਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਇਹ ਮਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛੋ, ਇਹਦੇ ਚ ਬੜੀਆਂ ਪੇਚੀਦਗੀਆਂ ਨੇ, ਘਬਰਾਹਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਨ ਕਿਹਦਾ ਬਦਬਖਤ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਹਰਾਮ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦਾ ਰਹੇ, ਹੁਣ ਬੜਾ ਹੀ ਉਹ ਹੈ ਜੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਦਿੱਤੀ ਇਸ ਉਹ ਹੱਕ ਤੇ ਲੈਂਦਾ ਖੜਾ ਹੈ
ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਤੇ ਖੜਾ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਏ, ਪੁੱਤਰ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਹੋ ਸੀ, ਪਿਉ ਭੁਗਤੈਂਦਾ ਖੜਾ ਹੋ ਸੀ। ਹਰਾਮ ਤੇ ਚਲਾਈਏ ਤੇ ਵਾਦੀ ਮਾਲਕ ਖੜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੀ ਬਾਹਰ ਵੰਜ ਕੇ ਤਾਂ ਬਣੇ ਨਾ ਰਹੀਆਂ ਆਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਘਰ ਖੜ ਕੇ ਬਣਾ ਬਣੀ ਆਈ। ਖਲਾਕੀਆਤ ਨਾ ਵੀ ਸਿਖਾ ਸਕਦਾ, ਸਹੀ ਤਰਬੀਅਤ ਨਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੋ ਮਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕਮਾਈ ਕਿੱਥਾਂ ਲਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਧ ਸਵਾਲ ਥੀ ਬਣਾ ਸਾਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ। ਵੈਸੇ ਬਈ ਮੁਸਤਫਾ ਜਿਵੇਂ ਤਰਤੀਬ ਹੈ ਨਾ ਹਦੀਸ ਦੀ, ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਪੜ੍ਹੀਏ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇਲਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਦੌਲਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇੱਕ ਬਹਿ ਮਕਾਮ ਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਪੂਰੇ ਸਿਰਾਤ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਵਹਿਮ ਤਾਂ ਹੋ ਸੀ, ਚਲੋ ਡਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਡਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਵੇਂ ਲੰਘਸੋ। ਇੱਕ ਪੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੱਤ ਪੁੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਸੈਰਾਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪੁੱਲ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਤੇ ਭਲਾ ਹੋਵੇ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਰਬਾਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਕਸ਼ਤੀ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਸ਼ਤੀ ਬੁੱਕ ਕਰਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਜਾਈ, ਮੈਂ ਨਾ ਆਵੀ ਤਾਂ ਕਸ਼ਤੀ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਆਈ ਤੇ ਬਲਦਾ ਖੇਲੀ ਆਉਂਦਾ ਆਈ ਤੇ ਪੁੱਲਾਂ ਹੋਵੇ ਖਗਰਾਂ ਵਾਲੇ ਵਾਲੇ ਡੂ ਪਰ ਡੂ ਪੁੱਲਾਂ ਕਰਾਸ ਕਰਨੀ। ਪਹਿਲੀ ਪੁੱਲ ਬੰਦਾ ਟੱਪਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਗਲੀ ਵਾਸਤੇ ਟੱਪਦਾ ਖੜਾ ਹੈ। ਮਦੀ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਪੁੱਲ ਤਾਂ ਟੱਪ ਪਹਿਲੇ ਪਾਰ ਵਾਲੇ ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਸੋਚੇ ਸੱਤ ਪੁੱਲ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਛੀਵਾਂ ਇਮਾਮ ਆਦੇ ਪਹਿਲੀ ਪੁੱਲ ਤੇ ਸਾਰੀ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਪੁੱਛਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਲਿਆਦਾ ਪਹਿਲੇ ਵਿਲਾਇਤ ਵਾਲਾ ਪਰਚਾ ਤਾਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ। ਅੱਲਾਹ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥਾਂ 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 ਈਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਈਮਾਨ ਅਕੀਦੇ ਕੋ ਆਦੇ ਨਕੀਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਮਲ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਥਾਂ ਈਮਾਨ ਤੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉੱਥਾਂ ਈਮਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਹਿਲੇ ਚਾਹੇ। ਈਮਾਨ ਪਹਿਲੇ, ਈਮਾਨ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਅਕੀਦਾ ਪਹਿਲੇ, ਅਕੀਦਾ ਹੋ ਸੀ ਤਾਂ ਅਮਲ ਕਬੂਲ ਹੈ। وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ۔ فرمایا میں اعمال ہی انہاں دے قبول کرے نا جڑے پہلے ایمان لائے پیچھے عمل کیتے۔ ایمان پہلے عمل بعد وچ، جیویں قبر پہلے حشر بعد وچ۔ یہ توجہ ہے جو قبر وچ پوچھیونا بھی صرف عقیدہ ہے۔ ਅਮਲ ਦਾ ਅਗਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸੱਤ ਪੁੱਲ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਪੁੱਲ ਤੇ ਸਾਰੀ ਵਿਲਾਇਤ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਨ ਦੀ ਜੁਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੁੱਲ ਹੈ। ਅਦੀਨ ਹੋਵਲ ਹੁਬ ਵਲ ਹੁਬ ਹੋਵਲ ਦੀਨ। ਅਦੀਨ ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਹੈ, ਖਾਸ ਦੀਨ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਖਾਸ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਨ ਹੈ। ਨਮਾਜ਼ ਕੁੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੁਜ਼ ਤਾਂ ਹੈ, ਦੀਨ ਦਾ ਜੁਜ਼ ਹੈ ਨਾ,
ستون دی حیثیت جو رکھ دیئے روزہ کل نہیں جستا ہے تو اور یہ آواز گھٹا نہیں ہے تو نیکی تو ہے نا, نماز نیکی ہے نا, روزہ نیکی ہے نا, حج نیکی ہے نا. نیکی کیا ہے؟ شہزادہ امن, مالک ممکنات, نواس رسول, جگر کوشہ بطول. میرے دوسرے شہنشاہ کو پوچھا کہ مولا نیکی کیا ہے؟ فرمایا نیکی نہ ہی ساری محبت ہے. ذکر زندہ باد, ذکر آل زندہ باد. زرارا پوچھا پنجو امام کو مولا اسلام دی اساس کیڑی شے تے بنیاد؟ فرمایا پانچ چیزاں تے اساس, اسلام دی اساس, دین دی بنیاد. نماز پوری دیانتداری نال, ایویں لکھا ہوا ایویں ترتیب ہے, خیانت نہ کرے سان. نماز, زکات, روزہ, حج, سادی ولایت. میں زرارا دا شکریہ ادا کرے سا, میں ادلا سوال ہی کیتا چاہ یہ کرنا تساں سائی تے او سارے حالات کو مد نظر رکھ کے سوال کیتا چاہ او دا بھلا ہوئے او کہ مولا دے وقتنا چو اہم کیڑی ہے؟ فرمایا اہم ہے ساری ولایت, نماز تو بھی اہم ہے, روزے تو بھی اہم ہے, حج تمہیں زیادہ اہمیت رکھ دیے, زکات تمہیں زیادہ اہمیت رکھ دیے. مولا تواری ولایت کی میں اہم ہے؟ تواری ولایت تو ہوں دل وچ, اقرار ہی بندہ کرے تو زبان نال کریندا ہے, روزہ بندہ رکھی ودا ہوئے تو سارا وجود دسیندا ہے, نماز کھڑا پڑھدا ہوئے تو ہر کوئی دیندا ہے, حج تے پیسے نال لگدے ہیں, مشقت دی جامنی پوندی ہے, زکات دی تا اوکھا کم ہے, اپنے پلوں کاشے دیونا کہے کو. تواری ولایت کیوں ہے میں؟ فرمایا نماز دی نیکی ہے, ہے نا نیکی, ہک کمرے چ بند ہے. روزے دی جزا ہے اوہی کمرے چ بند ہے, حج دا حاصل ہے اوہی کمرے چ بند ہے, زکات دا ذخیرہ ہے اوہی کمرے چ بند ہے. چار چیزاں کا ثواب کمرے چ بند ہے, کمرہ باہرو بند ہے, تالا لگا کھڑا ہے, چابی ساری ولایت ہے. نماز, زکات, روزہ, حج, انہاں دا ثواب کمرے چ, چابی ساری ساری ولایت. ہاں, اور میں کیڑی مثال لے تو ہوں, یعنی ثواب تا ہے جو ولایت ہے, نہیں تو عذاب بھی عذاب ہے. میں قرآن چ مثال لینا, پورے قرآن 114 سورت ہے, ایک سورت ہے جن حکم ہی نہیں بلکہ من ہے کہ بسم اللہ نہیں پڑھنی, سورہ توبہ. کیوں من ہے بسم اللہ کیوں نہیں پڑھنی؟ جن دے مقابلے چ نبی تلے نہیں, کیوں نہیں پڑھنی؟ فرمایا چونکہ یہ سورت وچ کافراں تے منافقاں دا عذاب زیادہ لکھا ہوئے, تے بسم اللہ دی بیچ علی ہے, اللہ چاہندا ہی نہیں جتھاں عذاب ہوئے اتھاں علی کیویں ہوئے. علی ہے وہ تو صرف ثواب ہے. ہاں چلو, میں عذاب کیویں داویں منزل تے جو کہیں گھارے ناصر سہی, داویں منزل تے کہیں گھارے, ہوں گھر ہر شے ہے, بھوکا ودا ہے تو کھاون گھر چ, پیاسا ودا ہے تو پانی گھر چ, باقی ہزاراں قسم دے لوازمات,
بستر گھاری چے سکون گھاری چے اے سی چلدا گھڑا ہے او بندہ گھر پہنچ کے ڈاوی منزل تے اوتے اگو بوا بندے تالا لگا کھڑا ہے اٹھا من کے یاد ہے چابی تے تلے رہ گئی ہے اگر کھڑا رہا سی تائی عذاب ہے بیٹھا رہا سی مصطفیٰ تائی عذاب ہے او دا کیا ہے پچھا ولنا کو سی او بھاویں لفٹ ذریعے آوے تے بھاویں پوڑیاں لاوے تلے آسی چابی چیسی وقت مان کے لطف اندوز تھی سی تے جتھوں دی گال میں بیٹھا کرے نا اتھوں تلہا آوانی کہیں نہیں دے ہونا چڑا تلاوتی کی دیگر ترجمہ پڑھا کرو قرآن دا تفاسیر اہل بیت قرآن دے کچھ الفاظ دے جڑے معانین انہاں کو سامنے رکھ کے نا وہ ترجمہ پڑھا کرو وقت تو کوئی محسوس تھی سی قرآن سارے نال بلیندا بیٹھے ڈھیر مقامات تے کافراں اٹھاون کے آکھنے مالک صاحب کو ایک دفعہ بلا بھیج بندہ دنیا ہی کا مومن ہی خیر موت تو ڈر دے راہ فرار اختیار کریں دے قیامت رب بہندور دی گالی ہے کیوں خراب کر دی تیرا یہ تو ٹھیک ہے جنہاں نواز راہوں دی اور کوئی بٹھی کری کو بند کر دو شکر آمنی ان قبر ہے خوش عقیدہ بندہ ہو سی نا صحیح خوش عقیدہ شکل قبر چا سی جڑی مسرت دا پیغام دے سی بد عقیدہ دی قبر چ بد صورت شکل سی جڑی عذاب تو ڈرے سی انہاں کو ڈرایا ہوئے سی نا انہاں ہکا دعا منگنی عالم برزخ وچ شالا قیامت نہ ہوئے شالا قیامت نہ ہوئے تے جنہاں کو خوش عقیدہ شکل خوش شکل مسرت دا پیغام دے ہوئے سی او روز آکھسن شالا اج قیامت آوے آئی تو وجنی ہے آخر آپ کے نا ذالک الیوم الحق فرمایا وہ بھی ہی حق دے تو وجنی شاہ ہے بھی حق تو آمنی ہے نا فرمایا اتھا کئی مقامات تھے آخر صاحب کو ایک دفعہ پچھا بے ایک دفعہ پچھا بے ایک دفعہ پچھا بے دنیا تے بے ایک دفعہ وَلَوْ تَرَا اِسْ وَقِفُ عَلَى النَّارِ فَقَالُ يَا لَيْتَنَا نُرَّدُ وَلَا نُقَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اللہ دے انہاں کو دکھایا جنہاں کھڑے ہو سن جہنم دے کنارے تے اکسن فَقَالُ يَا لَيْتَنَا نُرَّدُ اکسن مالک ہی دفعہ پچھا سب بھیج دنیا جو بھیج کیوں بھیجا چابی اتھا ہی رہ گئی والا نکذب بے آیات ربنا ہن تے نکہ نشانی دا سا انکار نہ کرے سو ونکون من المؤمنین وقت اسائی مومن بنوے سو مومن تے منافق دے درمیان فرق اقرار تے انکار دے عبادات دو قسم دی ایک رحمان علی ایک شیطان علی شیطان علی عبادت وچ انکار ہے رحمان علی عبادت وچ اقرار ہے شیطان سجدے تو انکار کیتا یہ سجدے تو بعد انکار کریں گے گھبراہٹ تو نہیں ہے نا مجھے ہاں میرے یار میں امام دی حدیث ہے میں جری تو نظر کرنا چاہتا
فرمایا جیویں کوئی انجیل تے ایمان رکھے، تورات تے ایمان رکھے، زبور تے ایمان رکھے، قرآن تے نہ رکھے، ان دا ایمان کامل ہے؟ بولو. 124,998 نبی کو منے، تے جیڑا نبیاں دا نبی ہے او کو نہ منے. کیا وہ آخ سکتا ہے کہ مالک میں جو یہ 124,000 تے کتنے 100 نبی منی کھڑا تے ہی کو نہیں مننا؟ اگر کوئی نبی تے بھی ایمان رکھے تے نبی دے جڑے خلفاء ہیں، خلفاء حقیقی، بلکہ نبی دے کیا اللہ دے، اگر وہ اللہ والا نبی ہے تو یہ اللہ دے خلیفہ ہیں. اور ویڈیو تھی نہیں بھیا، میں آپ نے کی تھی، ہر گل دا آپ ذمہ دار ہاں. ظاہری ترتیب خلافت میرے مولا دے نمبر 4 ہے. گھبرا گئے ہو تو سب پریشان. ظاہری ترتیب خلافت ایک ظاہری ہے، ایک باطنی ہے. یہ آدم پہلا نبی ہے، پہلے آئے، سالہ رسول آخری نبی ہے. اور آخری کا مطلب یہ نہیں جو پہلا افضل ہے، جتنے بھی انبیاء آئے نے معلم اخلاق بن کے ہیں. جیڑا چھوٹے بال کو پڑھاونے والا استاد ہو سی نا، وہ میٹرک ہی ہو سی تو چل ہوئے سی. تو جیڑا بی والے کو پڑھاوے انہیں واسطے ضروری ہے کم از کم آپ تا ایم اے ہوئے. آدم نرسری والے کو پڑھیں دا رہے، میرا رسول پڑھا ہویا کو پڑھیں دا رہے. ایویں ہکڑے جبریل آ کے سلام کیتا ہے امیر المومنین تے، سلام ہوئی چوتھا خلیفہ، پیغمبر تائید کیتی، مسکرائے بھی ہیں. سلمان سوال چکیتا، اسا متھا دیتی ودے ہیں جو بلا فصلے. وہ چوتھا خلیفہ آ کے تسا اقرار چکیتا ہے. فرمایا جی ظاہری ترتیب خلافت ہے، اون دے چوتھا نمبر ہے میرے بھرا علی دا. پہلا خلیفہ آدم ہے، یعنی خلافت اعلان اللہ قرآن وچ کیتا ہے، انی جائل فی الارض خلیفہ، میں خلیفہ بناون والا. یہ دلیل ہے اس امر دی، جو خلیفہ اللہ بنیندا ہے، بندے نہیں بنیندے. خلیفہ داؤد، ان جعلناك خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق. فرمایا میں تے خلیفہ پیا بنے نا تے فیصلہ حق دا کریں. اگلی مجلس وچ دسے سان جو حق کیا ہے. او خلفنی فی قومی واصلح. موسیٰ ہارون کو پیاد ہے، میری قوم وچ میری جان نشینی بھی کر، خلافتی کر، اصلاحی کر. تو پیغمبر فرمانے یا علی انت من منزلت ہارون من موسیٰ، تے کو میرے نال وہ نسبت ہے جڑی ہارون کو موسیٰ نال ہائی. تو یعنی تیری خلافت دا اعلان ہی اللہ قرآن وچ کیتا ہے. اعتراض نہیں، تنقید نہیں، جیڑا جا کو منے بے شک منے. اگر میں پوچھنا تو حق ہے نا، جا کو میں اللہ کی طرف خلیفہ منے نا، ان کی تائید میں قرآن وچ لکھے نا. بیا جیڑا جا کو منے لے وہ کوئی حق ہے؟ قرآن نے جو 3 پارے 114 سورتوں کا مجموعہ قرآن کتھے ہی ہے تو دکھاوے. الرحمن الرحیم واذان من اللہ والرسول الی الناس یوم الحج الاکبر. فرمایا حج اکبر والے دہاڑے، اے میدان غدیر دی طرف اشارہ ہے، رسول دے علی دی ولایت دا اعلان کیتا. حج تے کیا ودا نا،
جتنے تھی حالات احرام اچری ہے اللہ نہیں آخا جو حج اکبر ہے مثال لے ہاں مثال لے ہاں ناصر صحیح آج بھی جڑے حاجی بنے نا تے حج کرن جمعے والے دیہاڑے آدن حج اکبر ہے کیوں جمعہ منسوب ہے ولایت علی نال سردار وہ ہوں گے قوم کا بڑا ہوا یہ جمعہ ہے چھوٹا چھوٹا کیا سارا تو چھوٹا ہے ہفتے کا پہلا نہیں ہفتہ ہے معصوم فرمانے نو کام کرنا ہوئے سفر کرنا ہوئے تو ہفتے والے نہیں کرو ہفتے والے نہیں پتھر ہی جھا چھوڑے تو اپنی جھا تے ول لاندا ہے پہلا نہیں وادی ہفتہ ہے اتوار ہے سوار ہے منگل ہے بدھ ہے جمعرات ہے چھکر تے جمعے اے چھوٹا اے سردار یہ چھوٹا تھی کہ سردار کیوں ہے باہر سے قرآن کو پوچھا گیا چھوٹا تھی کہ سردار کیوں ہے فرمایا اللہ ہی واسطے ہی کچھ سردار بنا ہے جو علی سردار دی ولایت دا اقرار نہیں ہر کہیں تو پہلے کیتا اللہ حج اکبر او کو سد ہے ویسے علی کو اکبر سدس امیر المومنین کو اکبر سدس میں نسینا یہ میں توارے جو کوئی آکھے یار ٹھیک ہے ادلان ہی پڑھ گئے غیور ہی پڑھ دا پہ لیکن جیڑا انہوں نے پیو ہا نا وہ اکبر آ یہ میں نا یہ میں اللہ قرآن ہی پیار ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر والذکر اللہ اکبر آدھے نماز تا برائی تے بے حیائی تو رکے لیے تے جیڑا میڈا ذکر ہے ہوتا ہی دے تو ہی اکبر ہے تے اللہ اللہ ذکر کون ہے اللہ اللہ ذکر مولا علی ہے میں نام آدھا چھیمہ امام پی آدھے تفسیر عیاشی پی آدھے اللہ اللہ ذکر مولا ڈاڈا علی ہے تھک پہ ہون تو ست تھک پہ اللہ اللہ ذکر مرشد علی ہے یعنی اللہ اکبر سڈا ہی علی کو ہیں اکبر ہے آدھے حج اکبر آلے دہاڑے اللہ تے ہوں دے رسول دی طرفوں لوگاں واسطے اعلان ہے لوگاں واسطے کیا ہے اعلان ہے تے ہک انکار نال انکار تو ہک ہے نا ارے اللہ علیہ اللہ ہک انکار نال ڈوبے انکار ہی کی چیز پہ میں نے اوندے انتخاب دا انکار مصطفیٰ دے اعلان دا انکار چلو ٹائم نیڑے لگا ہے وہ حدیث ہی میں روک لی تھی جی پڑھنی آئی وہ اگا ان شاء اللہ اگلے دہانے ایڈجسٹ کر چھوڑے سکا لگا بس دکھا لگ سن آ گئے ہاں مدینہ دے مسلمان آدھے کہ یارہ مہینہ دے چند یعنی سفر دا چند ربیع الاول دا چند ربیع الثانی جمادی الاول جمادی الثانی رجب شعبان رمضان شوال ذکاۃ ذی الحج تک
چند اسا افق آسمان تے دے آسے وحرم دا چند اسا آسمان تے ناسے دے دے کیوں جعفر صادق دے ویڑے چو وینے دے آنے ہیں ساکو اندازہ تھی ویندہ آئی جو غریباں دا محرم آئی اللہ بری ہے قبول کرے جعفر صادق دے ویڑے چو وینے دے آنے ہیں بہو احترام کرے نے یعنی محرم دا وس لگ دے ٹھٹا پانی نین پین دے پانی پیوے نہ آتا حسین کو یاد کرے نا اور میں تواری منت کرے سا کہ ویسے تو سارا سال اندو تو بڑی جزا ہی کوئی نہیں پانی جو پیتا کرو تو جنی ماں دے حق مارش پانی ہی کو کو یاد ہی کیتا کرو انہ نہانت پانی پی کے کربلا دے شہیدہ کو آکھا کرو کربلا دے شہیدو راج راج پانی پی کے نو مطلب ستویں تو بعد پارے لگ ونجن بس ختم بڑی سونی بڑی روحانیت دے مجلس مری سائن دے چند اے چند سفرہ چلیتے ہیں جنا گھر ہی دیکھے ہاتھ موں روندا آئی تمہاری سائن دے چن اے چن محرم والا سٹھ ہجری والا چن سفر ہے تم اور روحانی طلب بن گئے تو اگر اس معیار تے نہ ہوا تو تو جملہ پڑھا نہ جڑا بزرگ بیان کر گئے تھڈا سا جو کہ سینے چ نکلے تو ثواب قبر تک پہنچے بابے فرمانے ہیں سفر وچ معمل تے بہ کے ہر ماں چن کو دیکھ کے اپنے چن کو ڈٹھے کہیں 18 سالاں دے چن کو ڈٹھے کہیں 13 سالاں دے چن کو ڈٹھے ماں جو ہی کو مائی ہئی جے 6 مہینہ دے چن کو ڈٹھے اللہ تو نے گریہ قبول کرے آج ایک تمہیدی جی مجلس پڑھنی ہے جڑی اگلی کال علی تے پرسو علی مجلس تک مستفید تھی سو تو سائیں تے میں بھی امام حسین بادشاہ دے گھر جتنے حرم ہیں نا حسین دے دیکھو عقیدت دی وچ فرق ہوندا ہے عقیدہ تے پیو پتر دے ہی نہیں رلدا بیراد بیراد نال نہیں رلدا کہیں کھڑ کے سلام کیتا کہیں جھک کے سلام کیتا اصغر دی ماں میں تو ایویں آکھاں مصدر شرم و حیا جائے پہلے آ کے پیشانی رکھ پیشانی رکھ کے آ دیے سیدہ دے گھر دی چوکھٹ میری پیشانی اس قابل تو نہیں اگر گستاخی تھی گئی ہوئے تو معاف کر چھوڑ دیں آ گئی آوال کرسی کی تھی چوتھ جاڑے امام حسین بادشاہ فرمایا تو مزاج لگ گئی گاری چھ پریشان تو نہیں اور یہ میں بھی بادشاہ دی دی ہوں لیکن میں ہمیں فرش دے بادشاہ دی دی اتھا تا عرش دے بادشاہ دی اندیاں رانیاں میں فرش دے بادشاہ دی دیاں اتھا عرش دے بادشاہ دی اندیاں رانیاں کنیزاں دا مزاج ہی شاہان ہے چاہن تا فرشتاں کو چھنکن کھڑا ہو دے میں ملائکہ کو دروازے تے سارے امیرین تو سا امیر ہے چو امیر ہو اکبر رہا بابا میں بہت پریشان ہوں حسین فرمائے نے کیوں پریشان ہے اب یہ سارے تعمیر ہیں یہ پورے گھر دے ماحول کو دیکھ کے لگ دے جو یہ ہک بے دے کچھ لگ دے
ਤੇ 3.5 ਸਾਲ ਦੀ ਧੀ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿਲ ਕਹਿ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਕਹਿਲ ਕਹਿ ਪਾਸੋਂ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵੰਜ ਬਣ ਗਈ ਇਹ ਭਰੇ ਘਰ ਚ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਨੀ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮੈਨੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਆਊਗਾ ਕੁਝ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਗੁੱਧੀਆਂ ਚ ਢੇਰ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਅਲਗ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਆਦਾ ਮੈਂ ਗੁੱਧੀਆਂ ਚ ਢੇਰ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਢੇਰ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਫਰਮੈਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਅੰਬਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਮੇਰੇ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਹੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਅਜੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਖਿਆ ਮੰਗਾ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਉਮਰ ਨੇ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਦੈਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਆ ਮੈਂ ਕੌਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਆ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਤੇ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਅਗਰ ਆਖੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ ਖਿਦਮਤ ਮਕਬੂਲ ਮਰਹਬਾ ਕਰਕੇ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਮੀਨ ਛੋੜੀ ਫਰਮਾਨ ਇਹਦਾ ਵਧਾ ਇਹਸਾਨ ਕਰੇ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਬਹਿਰ ਨਾ ਮੈਂਦਾ ਜੇ ਤੂੰ ਹੀ ਕੁ ਸੰਭਲੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵੱਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸਫ਼ਰ ਹੀ ਕਰ ਸਾਂ ਤੇ ਉਧਾਰ ਮੈਂ ਨਾਨੇ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਇਹ ਇੱਕ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਬਦਲੇ ਮੈਂ ਜੋੜੀ ਗਿਣਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਜੋੜੀ ਆਮ ਨਾ ਸੀ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਉਹ ਸੀ ਧੀ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਅਜਰ ਮਿਲਾ 57 ਹਿਜਰੀ ਚ 57 ਹਿਜਰੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਦੂਜਾ ਸਾਲ ਹੈ ਵੈਸੇ ਨਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਨੇ ਹਰ ਜਾ ਕੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਜੇ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਉਹ ਆਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅੱਲਾਹ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਕੱਲੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਮੀਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਇਹਦਾ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਯਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾਕ ਤੋ 57 ਹਿਜਰੀ ਚੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤ ਹੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦੇ ਸੰਮਣ ਦੀਆਂ 8 ਰਾਤੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਸਮਝ ਗਏ ਜਿਹਦੇ ਆਰਾਮ ਦੀਆਂ 8 ਰਾਤੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਅਕਤੂਬਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਭੈਣ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਵੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਮਾਲਕ ਯਾ ਬਾਬੇ ਹੁਣ ਯਾਦ ਆਏ ਮਿੱਟੀਆਂ ਦੀ ਮਲਕਾ ਮਲਕਾ ਹਿਜਰ ਫਰਾਕ ਇਹ ਸੈਨ ਪਾਕ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਭੈਣ ਪੁਚਾਵੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਤੁਰਣ ਦੀ ਥਈ ਇਹ ਦਾਤ ਨੱਪ ਕੇ ਤੁੜਾਵੇ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰ ਵੰਨੇ ਆਤ ਰਾਤ ਹੀ ਗੁਜ਼ਰ ਵੰਨੇ ਆਏ ਕਿ ਅਸਵਰ ਦੀ ਮਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਵੀ ਆਪ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ ਤੇ ਹੀ ਭੁੱਖ ਮੈਂਦੀ ਹੈ ਸਦਾ ਇਸ ਮਾਸੂਮਾ ਇਲਾਈਆ ਮਾਸੂਮ ਸੈਣ ਟੁਰ ਪਈ ਅਕਬਰ ਦੇ ਇਸੇ ਦੀ ਬਹਿਣੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਫਾਸਲੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛਣ ਪਿੱਛੋਂ ਟੁਰੀ ਮਤ ਕੋਈ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਮਾਸੂਮ ਸੈਣ ਮਾਸੂਮਾ ਸੈਣ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਥਈ ਨਾ ਤਾਂ ਮਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਬਾਹਰ ਖੜ ਗਈ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮੱਥਾ ਰੱਖ ਕੇ ਖੜ ਅੰਦਰ ਮਾਂ ਧੀ ਕੋ ਪਈ ਆਦੀ ਹੈ ਸਰਗਨਸ਼ ਪਈ ਕਰੇਂਦੀ ਇਹ ਵੀ ਆਦੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਨੀ ਜੋ ਤੱਕ ਚਾਕ ਕੇ ਖਿਡੇਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਾਣੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ
ਮਾਤ ਵਾਦ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਹੈ? ਅੰਮਾ ਕਿਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਨਾ? ਉਹ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਆਈ ਉਹ ਡਰਦੀਆਂ ਸ਼ਾਲਾ ਉਹ ਫਰਕ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਅਮਾ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਜੀਂਦੀਆਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਗਈ ਹੈ। ਤੂੰ ਯਤੀਮ ਨਾ ਉਹ ਯਤੀਮ ਵਸਤੀ ਵਾਲਿਆ ਉਹ ਤੀਰ ਹੋਆ ਜਿਹੜਾ ਕਮਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਗੱਲ ਦਾ ਤੀਵਣ ਆਈ ਜੋ ਕੁਮਾਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਲਗਾਏ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਖਾਨ ਬਾਹਰੋਂ ਬੁੱਢੇ ਤਰੀ ਯਤੀਮ ਦੀ ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ? ਬੀਬੀ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਤੋਂ ਬਿਸਤਰ ਚਾਹ ਕੇ ਜੋੜਨ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਆ ਬੈ ਮੋਢੇ ਤੇ ਅਦਰਕ ਕਹਿ ਦੀਏ ਬਿਸਤਰ ਨ ਜੋੜ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਦੀ ਹੈ ਲੱਖਾਂ ਅਮਾ ਗੱਲ ਦੱਸ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਕੀਤੀ ਆਈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੁੰਡੇ ਯਾਤਰਾ ਕਿਆ ਦੀ ਮੈਂ ਪਰਮ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਨ ਕਰ ਮਰੀਆ ਕਿਚਾ ਪਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਮੇਰੇ ਮਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਲੈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀਆਂ ਗੱਲ ਤੇ ਨਾ ਨਸੀ ਵੈਣ ਮੈਂ ਉਹ ਕਰੇ ਜਾ ਜੋ ਮਦੀਨਾ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਸਕੀ ਮਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਗਈ ਹੈ ਰੰਗਪੁਰ ਮੁਜ਼ੱਫਾ ਤੇ ਮਰਕਾ ਦਾ ਮਜਮਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣੇ ਸੀ ਜੋ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਬੈਠੀ ਜਾ ਤੇ ਮਾਣ ਮੁੱਕ ਗਏ ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੀ ਆਈ ਹੁਣ ਯਤੀਮ ਬਣ ਕੇ ਉੱਠੀ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਦੀ ਹੱਥ ਬਾਤ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਲੈ ਨਾ ਜੇ ਤਈ ਜੀ ਸਾਂ ਤੇਰੇ ਬਾਲ ਚ ਆ ਕੇ ਉਧਾਰ ਲੈ ਸਾਂ ਉੱਥੇ ਭਜਦੀ ਵਧੀ ਹਰ ਦਰਬਾਰ ਤਿਆਗਾ ਦੇ ਬੀਬੀਆਂ ਕਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਰਾਸ਼ਨ ਦਾ ਪਿਓ ਬਿਠਾਏ ਮੈਂ ਕੁੰਬਾ ਬਗੋ ਮੈਂ ਕੁੰਬਾ ਬਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ
ਕੀ ਤਪਾਕਾ ਹੈ ਜੋ ਬੈਠਾ ਉਸ ਪੁੱਪੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਪਿਆਰੀ ਪੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਕਿੱਥੇ ਹੀ ਅੱਲਾ ਰਾਸਣ ਦਾ ਪਿਓ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਆਲੀ ਹਸੈਨ ਉੱਡਣ ਲੱਗੀਏ ਹੁਸੈਨ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਗਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਨਵਾਜ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਬਾਤ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਆਲੀ ਰੋਮੀ ਆਲੀਏ ਉਹ ਲੈ ਜੇ ਤਾਂ ਦਰਦ ਦੱਸੇਂਦਾ ਸੁਣ ਕਿਦਾਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਦਲੇ ਫਰਮੈਨ ਦੱਸ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆਲੀ ਤੁਪੀ ਹੋਏ ਨਾਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਇਮਾਮ ਏ ਸਯਦਾ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਨਾ ਤੇਰੀ ਮਾਈ ਆਏ ਕੁਝ ਮੰਗਣਾ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੰਗੇ ਮਾਂ ਕੋਲ ਮੰਗੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੱਥ ਵਰ ਕੇ ਆਲੀ ਕਿਆਮਤ ਹੀ ਨਾ ਮੰਗਸਾ ਅੱਜ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬਣਾ ਦੇ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਕੋ ਕੱਲਾ ਮਛੋੜੇ ਸੀ ਉਹ ਤੇਰੀ ਬਿਮਾਰ ਸੀ